آداب ناظرین، ایف ایس آئی ٹی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں آپ کا محمد فاروق۔ بڑھتے ہیں آج کی تازہ خبر پر۔ ہوم کوارنٹین میں رہنے والے افراد کے مکانوں کو ریڈ اسٹیکرز لگا دیے گئے، ضلع کلکٹر وینکٹ راؤ۔ تفصیلات کے مطابق ضلع کلکٹر وینکٹ راؤ نے میڈیا کو بتایا کہ ہوم کوارنٹین میں رہنے والے افراد کے مکانوں کو تیلگو، اردو اور انگلش میں شائع کردہ ریڈ اسٹیکرز لگا دیے گئے ہیں، جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ گھر کے افراد ہوم کوارنٹین ہیں اور ان سے کوئی نہ ملے اور یہ گھر کے افراد باہر نہ نکلے، ان کو 14 دن تک ہوم کوارنٹین میں رہنا ہوگا۔ واضح رہے کہ آج محبوب نگر ضلع کے گورنمنٹ میڈیکل کالج اور جے پی این سی کالج میں کوارنٹین کیے گئے افراد میں سے چند افراد کو کرونا وائرس نگیٹو آنے پر ان کو ہوم کوارنٹین کر دیا گیا ہے اور حکومت کی جانب سے دیے گئے احکامات کو انہیں عمل کرنا ہوگا۔ عالمی شہرت یافتہ ادارہ ہدف، جو ہندوستان میں رجسٹرڈ بھی ہے، شخصیت سازی کا ایک معروف ادارہ ہے۔ مائنڈ ماسٹری اور برین پاور کورس کی ٹریننگ اس بار دی جا رہی ہے، جس کے کئی سلسلہ وار بیجز کامیابی سے چل رہے ہیں۔ اس کورس کا دعویٰ ہے کہ اس کورس کے بعد ہم اپنے ذہن کی طاقتوں کو برت کر بڑے سے بڑے امتحان میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور جگ جیت سکتے ہیں۔ اس کورس کے مشہور ٹرینر ہیں جناب نعیم جاوید صاحب۔ نیا کورس کا آغاز 11 اپریل کو ہوگا، 11 اپریل بروز ہفتہ۔ اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کرنا نہ بھولیں۔